बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे दोस्तों, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सूरह यासीन शरीफ के कारी हैं। सूरह यासीन उनको ज़बानी याद है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रमज़ान के अलावा सुबह के वक्त सूरह यासीन शरीफ को पढ़कर अपनी सुबह की ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं। क्या आप जानते हैं कि इस सुबह के वक्त रमज़ानुल मुबारक में सिर्फ एक बार सूरह यासीन पढ़ने से क्या होता है? इसके पढ़ने की फजीलत क्या है? अगर आप रमज़ान में सहरी करने के बाद रोज़ाना एक बार या अफ्तारी से कबल एक बार सूरह यासीन पढ़ लेते हैं तो इससे आपको दुनिया और आखिरत में क्या खजाने मिलेंगे, ये जानकर शायद आप रोज़ाना सूरह यासीन लाजमी पढ़ना चाहेंगे। आज की इस वीडियो में इसी मौजू पर तफसील से बात होगी, लेकिन इससे कबल प्यारे दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, बात हो रही थी सहरी के वक्त या अफ्तारी के वक्त सूरह यासीन शरीफ की तिलावत करने की। तो सबसे पहले आप ये जान लें कि सूरह यासीन किस मौके पर नाजिल हुई, इसकी कितनी आयात हैं और कितने अल्फाज हैं। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन कुरान मजीद की 36वीं सूरत, जिसे कुरान का दिल कहा जाता है, इसमें 5 रुकू और 83 आयात हैं और 3000 इसके हुरूफ हैं। इस सूरत को पढ़ते हुए टोटल 10 मिनट या ज्यादा से ज्यादा 5 मिनट का वक्त लग जाता है और रमजानुल मुबारक में कुरान मजीद का एक लफ्ज पढ़ने पर सवाब 10 गुना बढ़ जाता है। तो इस तरह रमजानुल मुबारक में एक बार सूरह यासीन पढ़ने का सवाब 30 लाख नेकियों का सवाब मिलता है और एक कुरान मजीद खत्म करने जितना सवाब तो आम दिनों में, जबकि रमजान में 10 कुरान मजीद खत्म करने जितना सवाब नामाए आमाल में लिख दिया जाता है। दोस्तों, ये फजीलत सिर्फ रमजान में ही है। अब आप खुद अंदाजा लगा लें, दुनिया में जहां हमें ये मालूम हो जाए कि फलां जगह सेल लगी हुई है, जहां बहुत कीमती चीज सस्ते दामों मिल रही है, तो हम उसके लिए बार बार जाना पसंद करेंगे। तो मेरे दोस्तों, ये लूट और सेल का महीना है। यहाँ सिर्फ जबान को हिलाने से पहाड़ों जितनी नेकियां अल्लाह पाक नामाए आमाल में लिख देते हैं। तो हमें चाहिए कि इनसे फायदा उठाएं। प्यारे दोस्तों, हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर चीज के लिए दिल होता है और कुरान का दिल सूरह यासीन है, और जिस शख्स ने सूरह यासीन की तिलावत की तो अल्लाह ताला उसके लिए 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब लिखेगा। एक रिवायत में आया है कि जिसने सूरह यासीन और उसके बाद वाली सूरत सूरह सफ़ात जुमे के रोज पढ़ी और फिर अल्लाह से दुआ मांगी तो उसकी दुआएं पूरी की जाती हैं। एक रिवायत में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा दिल चाहता है कि सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। एक रिवायत में है कि जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है उसकी मगफिरत कर दी जाती है, और जो भूख की हालत में पढ़ता है तो वो सैर हो जाता है, और जो रास्ता गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो वो रास्ता पा लेता है, और जो शख्स जानवर के गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो वो उसको पा लेता है, और जो ऐसी हालत में पढ़े कि खाना कम हो जाने का खौफ हो तो वो खाना काफी हो जाता है, और जो ऐसे शख्स के पास पढ़े जो नज़ा की हालत में हो तो उस पर नज़ा में आसानी हो जाती है, और हालत विलादत वाली औरत पर पढ़ने से उसकी विलादत में सहूलत कर दी जाती है। इसी तरह जब किसी बादशाह या दुश्मन का खौफ हो और उसके लिए ये सूरह यासीन पढ़ी जाए तो वो खौफ जाता रहता है। जो शख्स सूरह यासीन पढ़ता है अल्लाह ताला उसके लिए 10 कुरान की तिलावत का सवाब लिख देता है। एक रिवायत में आता है कि हक़ ताला शानहू ने सूरह ताहा और सूरह यासीन को आसमान और जमीन के पैदा करने से 1000 बरस पहले पढ़ा। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे, खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिन पर यह कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली है उन दिलों के लिए जो इस कुरान को उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है उन जबानों के लिए जो इसको तिलावत करेंगे।
ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے واسطے پڑھے تو اس کے پہلے سب گناہ معاف کر دی جاتے ہیں، پس اس سورت کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ سورہ یاسین کا نام آسمانی کتاب تورات میں منعمہ ہے کہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے دنیا و آخرت کی بھلائیوں پر مشتمل ہے، اور یہ سورت دنیا و آخرت کی مصیبتوں کو دور کرتی ہے اور آخرت کے خوف کو دور کرتی ہے۔ اس سورت کا نام رافعہ خافضہ بھی ہے، یعنی مومنوں کے رتبے بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میرے ہر امتی کے دل میں ہو۔ ایک روایت میں ہے کہ جس نے سورہ یاسین کو ہر رات میں پڑھا پھر مر گیا تو شہید مرا۔ ایک روایت میں ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو پڑھتا ہے اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، اور جو بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے وہ سیر ہو جاتا ہے، جو راستہ گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتا ہے وہ پا لیتا ہے، اور جو شخص جانوروں کے گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ اسے پا لیتا ہے، اور جو ایسی حالت میں پڑھے کہ کھانا کم ہو جانے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے۔ جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزا کی حالت میں ہو تو اس پر نزا میں آسانی ہو جاتی ہے، اور حالت ولادت والی عورت پر پڑھنے سے اس کی ولادت میں سہولت کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح جب کسی بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو اور اس کے لیے یہ سورہ یاسین پڑھی جائے تو وہ خوف جاتا رہتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جس نے سورہ یاسین اور اس کے بعد والی سورہ صافات جمعے کے روز پڑھی اور پھر اللہ سے دعا مانگی تو اس کی دعائیں پوری کی جاتی ہیں۔ ہم مسلمان سارا سال قرآن مجید کی تلاوت کریں یا نہ کریں، رمضان المبارک میں ایسا ضرور کرتے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ پورے رمضان المبارک میں ایک قرآن تو ضرور ختم کر لیں۔ بعض لوگ تو 2 3 قرآن بھی ختم کر لیتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ثواب حاصل کر سکیں۔ لیکن اگر کوئی آپ سے یہ کہے کہ روزانہ 25 قرآن مجید اور پورے ماہ مبارک میں 750 قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب حاصل کیجئے تو آپ حیران ہوں گے کہ بھلا ایسے کیسے ممکن ہے۔ گو آپ یہ ثواب ضرور حاصل کرنا چاہیں گے، مگر کیسے؟ جامع ترمذی کی ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثواب میں سورہ اذا زلزلت نصف قرآن، سورہ اخلاص 1/3 قرآن اور سورہ کافرون 1/4 قرآن کے برابر ہیں۔ گویا ہر نماز کے بعد کم از کم 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر ایک قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس تلاوت میں وقت بھی 1 منٹ سے زیادہ نہیں لگے گا اور ثواب بھی ایک مکمل قرآن ختم کرنے کا ملے گا۔ ترمذی شریف کی ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ ہر چیز کا دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ جس نے ایک بار سورہ یاسین کی تلاوت کی اللہ تعالیٰ اس کے عوض 10 بار قرآن مجید پڑھنے کا ثواب لکھیں گے۔ سورہ یاسین کو پڑھنے میں 5 سے 10 منٹ لگتے ہیں۔ گویا ہم سونے سے قبل اور صبح سویرے 1 مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت بآسانی کر کے 10 قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ گویا ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور صبح و شام 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنے سے ہم روزانہ 25 قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں۔ اس طرح پورے رمضان المبارک میں 750 قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب بہت آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ کیا روزانہ 1 پارے کی تلاوت کے ذریعے پورے ماہ مبارک میں صرف 1 قرآن مجید کی تلاوت سے یہ بہتر سودا نہیں ہے؟ سورہ یاسین کی تلاوت کا یہ بھی فائدہ ہے کہ جو بندہ الگ صبح سورہ یاسین پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی حاجتیں پوری فرمائے گا۔ اللہ کی خوشنودی کے لیے رات کو سورہ یاسین پڑھ کر سونے والوں کو بخش دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، قرآن پاک کی تلاوت بلا شبہ ایک سچا سودا ہے۔ جتنا بھی پڑھا جائے کم ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر اور سمجھ کر پڑھا جائے اور اس کی تعلیمات پر عمل کیا جائے، اور یہی آخرت کی کنجی اور کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس مبارک مہینے میں زیادہ سے زیادہ مستفید ہونے کا موقع عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہے
کہ پیارے دوستو، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں آپ کو ایسی ہی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔